अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब भी ठीक हैं। और काफ़ी दिनों बाद मेरा दिल कर रहा है कि वीडियो आपके लिए बनाऊं। तो ये वीडियो जो है ना, मैं आप कुकिंग देखिएगा और मैं साथ साथ वो जो है ना आपसे गपशप लगाऊंगी। एक ऐसा टॉपिक है जो मैं आपसे शेयर करना चाहती हूँ। अच्छा, बहुत ही सिंपल और आसान रेसिपी मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। आप देखिएगा, अगर पसंद आए तो इसको ज़रूर ट्राई करिए कीजिएगा, इंशाल्लाह आपके बहुत काम आने वाली है। अच्छा, मैं आज एक मौजू पे बात करना चाहती हूँ। ये है कि आजकल जो है ना, जो नौजवान नस्ल है ना, वो मेरी समझ से बाहर होती जा रही है। यकीन करें, एक तो बच्चों में सब्र ख़त्म हो गया, पेशेंस ख़त्म हो गया। और जो कज़न पहले हम लोग होते थे ना, हम कज़न लोगों की बच्चों की आपस में बड़ी बॉन्डिंग होती थी। हम लोग आपस में बड़ी मोहब्बत प्यार से रहते थे, हर बात एक दूसरे से शेयर करते होते थे। काफ़ी मतलब कि फैमिलीज़ भी ज़्यादा होती थी, एक घर में 5-5 6-6 8-8 बच्चे होते थे। ख़ानदान भरा पूरा पूरा होता था। और नानहाल अगर होते थे तो सब लोग एक ही घर में इकट्ठे होते थे, गपशप होती थी। लड़के लड़कियों की आपस में दोस्ती होती थी, लड़के लड़के कज़न आपस में दोस्त होते थे। बाहर की दोस्तियां लोग करते नहीं थे। तो जो ये मैं अपने ज़माने की बात कर रही हूँ, मेरी अपनी खाला की बेटियाँ, मामू की बेटियाँ, फुप्पो तो हमारी थी नहीं, तो ये जो हमारी थी ना रिश्तेदारियाँ, ये मतलब ननिहालों में हमारा दोस्ती इस वजह से ज़्यादा थी कि हमारे जो दादिहाल के कज़न थे ना, वो हमसे उम्रों में इतने बड़े बड़े थे कि हम उनको मामू बोलते थे। बहुत मतलब एक एज डिफरेंस बहुत ज़्यादा था। लेकिन जो हम खाला के या मामूओं के बच्चे थे ना, उनमें हमें डिफरेंस नहीं था। और पता नहीं, मेरी जो बड़े ताया थे ना, वो मेरे अबू से काफ़ी एज बहुत ज़्यादा एज में थे। काफ़ी एज का डिफरेंस था, बड़े थे। तो इस वजह से हम जो है ना, दादे हालों में हम सबसे छोटे बच्चे थे और नाने हालों में हम बराबर के थे। इस वजह से हम लोगों में बहुत प्यार था। हम उस वक़्त तो टीवी वगैरह टीवी होते थे और ये मोबाइल वगैरह का ज़माना नहीं था। वीसीआर था, एक वीसीपी था, एक वीसीआर था। और डाइजेस्ट होते थे। हम मुझे याद है, मेरी अम्मी लोग पाकीज़ा डाइजेस्ट पढ़ते होते थे, शुआ ख़वातीन और इस टाइप की चीज़ें पढ़ती थी मेरी मामियाँ और कज़न खालाएँ वगैरह। लेकिन चूँकि जो है ना, हम बच्चे थे तो हम भी कभी कभार पढ़ लिया करते थे। लेकिन हम दरख्तों के नीचे बैठ के ना, अपने कज़नों वगैरह से ना, हम एक दूसरे के साथ ना कहानियाँ करते थे, एक दूसरे को सुनाते थे। किसी ने गए ड्रामा या फिल्म देखी थी तो वो दूसरे को पूरी स्टोरी सुनाती थी। मेरी बहन थी, बड़ी सिस्टर ना, वो अब कराची में होती, उनकी शादी हुई है। वो स्टोरी सुनाने में बड़ी माहिर थी। एक मेरी कज़न थी, वो पिंडी में होती हैं। वो दोनों को ना स्टोरी का बड़ा मतलब कि शौक़ था सुनाने का, उनको महारत बड़ी हासिल थी। तो हम लोगों की ना ऐसी आपस में ना इतनी मोहब्बत थी कि हम लगता था कि बहनें हैं सारी, आपस में इकट्ठे स्कूल जाना, इकट्ठे जो है ना, छुट्टी होती थी एक ही तय होता था कि एक घर मामू के घर हमने कभी रात रहना है, कभी जो है ना खालाओं के घर किसी ने हमारे घर आना है। रातें भी रहते थे और हफ्ता हफ्ता एक दूसरे के घर रहते थे। ये नहीं है कि मतलब एक दो दिन या इस तरह से, मतलब हमारे उमड़ बढ़ के हम लोगों के दिलों में प्यार था एक दूसरे के लिए। लेकिन जब अब मैं अपने बच्चों की बात करूं तो आज ना मोबाइल ने ना सारी तवज्जो, सारी मोहब्बत दिलों से छीन ली है। यकीन करें, सबके दिलों में अगर मोहब्बत है ना, वो सिर्फ मोबाइल की है। अच्छा, नौजवान तो नौजवान है, बच्चे तो बच्चे, बड़े भी अब इस चीज़ का कीड़ा बन गए हैं मोबाइलों का। मैं उस दिन टिकटॉक पे एक वीडियो मेरी नज़रों के सामने आई है। एक भाई साहब हैं, एक अच्छी खासी बड़ी उम्र के हैं, एजेड हैं। तो उनका नाम भी बड़ा है, उन्हीं के टाइप का है। तो वो यकीन करें, जब डांस कर रहे हैं, ठुमके लगा रहे हैं और वो इस तरह का नाच गाना कर रहे हैं, इस उम्र में ना मैं देख के बड़ी हैरान हुई हूँ। मैंने कहा कि क्या ये किस तरफ हमारी आवाम जा रही है। कि चलो बच्चे तो बच्चे ना समझ होते हैं, जब बुज़ुर्ग डेढ़ उम्र के 60-70 साल के लोग इस तरह की हरकतें करेंगे तो बच्चों को हम क्या लेसन दे सकेंगे। अच्छा, और दूसरी बात है कि बच्चे आजकल मतलब हर रिश्ते से दूर हो गए, दिलों में मोहब्बत वगैरह ख़त्म हो चुकी है। नानिहाल दादे हालों में इतनी बच्चों में मोहब्बत नहीं है। बच्चे बैठे भी होते हैं तो उनका जहन हाजिर नहीं होता। फिज़िकली तो वो वहाँ पे अपीयर होते हैं, लेकिन मेंटली तौर पे वो एब्सेंट होते हैं। तो आपके साथ भी ऐसा होता है, नहीं होता? ज़रूर बताइए, क्या आपके बच्चों, आपके माहौल में ये आजकल के दौर का बहुत असर है या नहीं? आप भी उसी हमारे 80s के ज़माने में आप लोग रह रहे, 90s के ज़माने में जैसे हम लोग हुआ करते थे, हमारा बचपन था। तो खैर, यहाँ पे एक और बात आपसे शेयर कर रही हूँ कि दिलों में बच्चों की गुंजाइश ख़त्म हो गई, बड़ों का एहतराम नहीं रहा, सब्र नहीं रहा। अच्छा, जो है ना, बड़े भी अब वो वाले नहीं रहे। यकीन करें, वो भी अब मॉडर्न हो गए। इसको चीज़ को मैं मॉडर्न तो खैर नहीं कहूँगी, मॉडर्निटी ये तो नहीं है कि मोबाइलों का कीड़ा बन जाना, या आप
بڑوں کی عزت نہ کرے، اس کو تو میں وہ کہوں گمراہی کہوں گی، ایک گمراہی کا زمانہ آ چکا ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ 21ویں صدی ہے، 22ویں صدی ہے، فلانی صدی ہے، میں کہتی ہوں اب گمراہی والی صدی تقریباً آ چکی ہے۔ اب تقریباً بچے بڑے سب بے حس ہوتے جا رہے ہیں، نفسا نفسی کا دور ہے، سب لوگ ہر ایک کو اپنی اپنی پڑی ہے، ہر بندہ کہتا ہے وقت نہیں ہے، وقت نہیں ہے۔ لیکن وقت کیوں نہیں ہے؟ وقت ہے تو موبائل کے لیے تو پورا دن ہے، موبائل کے پیچھے لوگ دوڑے پھرتے ہیں، نماز پڑھیں گے، قرآن پاک پڑھیں گے، جو بھی کریں گے افراتفری میں بھاگیں گے کہ کہیں ہمارا موبائل کہیں کوئی ریل نہ رہ جائے، کوئی سین نہ رہ جائے۔ اس وقت پیسہ بھی عام نہیں تھا، مطلب کہ سب لوگ تقریباً ایک جیسی لائف سٹائل گزارتے تھے، جیسے اب سب لوگوں کا لائف سٹائل ایک جیسا ہے نا، اس وقت بھی لوگوں کا ایک ہی رہن سہن تھا، کھانا پینا تھا، سب لوگوں کے گھروں میں ایک ہی سسٹم تھا۔ اب جو ہے نا، اب جس طرح کا اب 2026 میں آپ لوگوں کے لائف سٹائل دیکھیں، سب کے پاس موبائل ہے، سب کے پاس اچھے سے اچھا ڈریسز ہیں، جوتے ہیں، کپڑے ہیں، ہر لوگ آن لائن شاپنگ کرتے ہیں۔ اس وقت کہاں اس وقت تو ہمارے پیرنٹس سے ہماری شاپنگ کیا کرتے تھے۔ ہمارے ہاں تو ہم جس علاقے سے تعلق رکھتے ہیں نا، وہاں پہ تو بڑی بڑی دکانیں نہیں تھی، بڑی بڑی شاپس، شہر نہیں تھا، وہاں پہ ڈیپو نام سے ڈیپو ہوتے تھے، تو ڈیپو پہ کپڑے ملتے تھے، ہم کہتے تھے کہ ڈیپو سے کپڑے لینے جا رہے ہیں، تو ہمارے والدین ہمیں وہ لا کے دیتے تھے۔ اب ہمارے لاہور میں ہوتے تھے تب وہ ریڈی میڈ کپڑے لے کے آتے تھے، جب چھٹیوں میں آتے تھے تو ہم شاپنگ ہمارے پیرنٹس کرتے تھے۔ تو اس طرح کا زمانہ تھا۔ اس وقت لوگ عورتیں گھروں میں نا دکانیں کھول کے رکھتی تھی اور گھروں میں کپڑے بیچتی تھی، تو ہمیں وہ چیزیں اتنی اٹریکٹ کرتی تھی، یقین کرتے لگتا ہے ہمارے لیے کوئی جنت سے تحفہ آیا ہوا ہو۔ پرسنلی مجھے وہ زمانہ یاد ہے کہ جب ہمیں نیا جوتا کپڑا ملتا تھا نا، ہم خوشی سے سو ہی نہیں پاتے تھے۔ اگر عید ہوتی تھی نا، پوری رات بس چیزوں کو دیکھ دیکھ کے، ان کو خوشبو سونکھ سونکھ کے نا، جوتوں کی کپڑوں کی، تو بس نیند ہی نہیں آتی تھی، اور صبح سویرے اٹھ جانا ہوتا تھا، اور بس جو ہے نا ہم نے عید کا انتظار کرنا تھا۔ اب تو بچوں میں شوق ہی ختم ہو گیا، اب تو کوئی ان کو کچھ بھی اٹریکٹ نہیں کرتا، چیزیں پڑی ہوتی ہیں شاپروں میں، شاپنگ ہوئی ہوتی ہے، آ کے چیک ہی نہیں کرتے، دیکھتے نہیں ہیں، بس کہتے ہیں ٹھیک ہے۔ اچھا، میرا سب سے چھوٹا بیٹا محمد یوسف عادی ہے نا، یہ جو آپ کو اسکرین میں نظر آ رہا ہے بچہ، تو یہ جو ہے نا، اس کو بالکل شوق نہیں ہے، اس کا ابھی بھی لیول جو ہے نا 5 سال کے بچے کا ہے کہ وہ کپڑے جوتے میں بالکل انٹرسٹ نہیں لے۔ اس کو آج بھی میں نا اپنی پسند سے جوتے کپڑے لے کے دیتی ہوں۔ میں نے اپنے بیٹے کی ایج سے نا، میرا بیٹا ماشاءاللہ 11 سال کا ہے، تو 10-11 سال کا ہے، تو 4-5 سال کے بچوں کو آج کل میں نے دیکھے، ماؤں کو میں نے کہتے سنا ہے کہ وہ کہتی ہیں کہ ہمارے جو بچے ہیں نا، وہ اپنی پسند کے کپڑے پہنتے ہیں، اور وہ استری کے بغیر نہیں پہنتے۔ میں اپنے بیٹے کو کہتے، میں نے کہا آپ بہت ماشاءاللہ درویش ٹائپ کے بچے ہو، آپ نا بالکل سیدھے سادے، جو پہنا دو پہن لیتے ہو، جو مطلب کھانے میں تو خیر ہے اپنی وہ بڑی مطلب اس کو جو چیز پسند ہو وہی کھاتا ہے، نخرے وخرے ٹھیک ٹھاک کرتا ہے، لیکن کپڑے جوتے میں، پرسنالٹی میں وہ بالکل مطلب سیدھا سادہ معصوم ہے۔ تو ہماری فیملی کے اکثر لوگ مجھے کہتے ہیں کہ کاش ہمارا بیٹا بھی، ہمارے بچے بھی آپ کے بیٹے کی طرح سادہ ہوں۔ حقیقت ہے، سادگی، معصومیت، یہ جو چائلڈ ہوڈ ہوتی ہے نا، یہ اللہ کی بہت بڑی بلیسنگ ہوتی ہے، یہ بہت بڑی نعمت ہے۔ معصوم ہونا نا، میں کہتی ہوں اللہ کی بہت بڑی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے۔ تو سادگی اور معصومیت اچھی چیز ہے، اس وجہ سے جو ہے نا ہوشیاری، چلاکی، بہت زیادہ فیشن کا دل دادا ہونا، بہت زیادہ جو ہے کانشیس ہونا ہر وقت اپنی ذات کے بارے میں، یہ ایک اچھی چیز نہیں ہے۔ اس سے نا خود غرضی اور سیلفش انسان کے اندر پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہے، اور دوسروں کا احساس ختم ہو جاتا ہے۔ تو میں دیکھتی ہوں کہ بس آج کل کی جو جنریشن ہے نا، ان کو بس اوڑھنے پہننے، کھانے پینے، موبائل، اور اپنی ضروریات کا، اپنی وشز کا، خواہش کا بہت اپنا احترام کرتے ہیں، لیکن بچے جو ہے نا بے حس ہوتے جا رہے ہیں۔ اس کا کیا عالمی ہے؟ یہ ہم پیرنٹس کی غفلت ہے، یا زمانہ ایسا ہے، یا سوشل میڈیا نے، موبائل نے یہ ساری جو ہے نا تباہی مچائی ہے۔ میں تو اس کو تباہی کے علاوہ کچھ بھی نہیں کہوں گی۔ اخلاقیات نہیں ہیں، بچے اب نا آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے پیرنٹس سے بات کرتے ہیں، منہ کھول کے، منہ پھاڑ کے باتیں کر لیتے ہیں۔ پہلے جو ہے نا جھجک ہوتی تھی، ہماری مائیں صرف ہمیں نا آنکھیں گوری ڈالتی ہوتی تھی، موٹی موٹی آنکھیں نکالتی تھیں، اور ہم ادھر ہی سہم جاتے تھے۔ کسی محفل وغیرہ میں یا کسی کے گھر مہمان جاتے تھے، کچھ کھانے کو دل کرتا تھا اور ذرا کھانے کی کوشش کرتے تھے، تو پیچھے سے ایک چٹکی آتی تھی، اور ایک کوہنی مارتے تھے پیرنٹس، تو ماں، تو ادھر ہی ہم رک جاتے تھے، جھجک ہوتی تھی۔ تو لوگ مطلب کہ کوشش کرتے تھے کہ لوگوں کے سامنے جو ہے نا خاموش رہیں، ادب سے بیٹھیں، ہم ادب سے بیٹھتے تھے اس وقت کے سب لوگ۔ لیکن اب بچے بول رہے ہیں، اب جو منہ میں آتے بول دیتے ہیں، دھیان ہی نہیں ہوتا کہ کیا بول رہے، کیا نہیں بول رہے۔ تو میرے خیال میں اس میں جو ہے نا
میرا سب سے مسئلہ یہ ہے کہ میں کہتی ہوں بچوں کو موبائل نہیں لے کے دینا چاہیے۔ پھر اگر ہم ایک سوال یہ بھی اٹھتا ہے اگر بچوں کو موبائل نہ لے کے دیں تو آن لائن کام تو ہوتا ہی ہوتا ہے، چھٹیاں ہو جاتی ہیں، آن لائن کام ہوتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے ہمارے ملک میں اب زیادہ تر چھٹیاں ہی رہتی ہیں، اسکولس تو بہت کم کھلتے ہیں، تو آن لائن کلاسز ہوتی ہیں۔ اس کے علاوہ بچوں نے اور بھی بہت سارا کام موبائل پہ کرنا ہوتا ہے، تو اس وجہ سے ہے نا یہ موبائل اب ضرورت بھی بن گئی ہے اب، اور یہ تک اب بہت مطلب بیماری بھی بن گئی ہے۔ یہ ایک ایسا کینسر ہے جو خاموش قاتل ہے، جو ہے نا انسان کو کھاتا جا رہا ہے اور پتہ نہیں چلتا۔ ویڈیو پسند ہے تو لائک شیئر کریں، سبسکرائب کر کے جائیے۔